نہ آ جدو دتی ہیم گواہی ہر فرض نماز تو بعد فوراً آیت الکرسی پڑھ گئے کی پڑھ گئے آیت الکرسی پڑھ گئے فرمایا میں مدینے والا اس کا گارنٹی دینا جدو مسیح ایک قدم دنیا میں تو دو جنت میں ہوسی میرے بھائیو جدو میں فرض نماز پڑھو فرض نماز تو فوراً بعد آیت الکرسی کلمہ شریف نہ ورد کرو درود پاک بھی پڑھو لیکن آیت الکرسی ضرور پڑھو کیوں میں نے نبی نے فرمان ہے کہ فرمان ہی وے کہ گارنٹی میں دینا جدو مسیح ایک قدم دنیا میں دو جنت وچ ہوسی اج دی محفل نہیں صدارت ساڈے بھائی صدادہ پیر جمال احمد مہروی صاحب آپ تشریف فرماون اور اج دا بسار شریف تو خوبصورت شخصیت صاحبزادہ پیر محمد عثمان صاحب بڑی محبت کرنے آج ان کی تشریف فرماون اور حاجی محمد کرم حسین صاحب آپ اس علاقے کی بڑی سونی محفل کر رہے ہیں اور حضور نے ڈیوٹی لائی ہوئی اللہ کریم آپ کی حاضری اور علماء کرام اور حضور لے سنا خان اور آپ تمام کی حاضری اللہ قبول فرمائے آگے کی یہ محفل برائے ایصال ثواب حاجی محمد آصف مرحوم اور ان کی والدہ صوبیدار میجر محمد اختر مولانا میاں قاسم صاحب اور ان کی بیوی صاحبہ کے لیے سجائی گئی ہے اور بانی محفل حاجی محمد ارشد صاحب جنہوں نے یہ خوبصورت محفل کا اہتمام کیا اللہ کریم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آئیے محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ درود شریف حضور کی بارگاہ میں پیش کریں جب بندہ درود شریف پڑھنا شروع کرتا ہے یہ فرشتہ بھی حرکت میں آ جاتا ہے یہ بلا بھی آ جاتا ہے یہ نیکیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے یہ گناہ مٹانے شروع کر دیتا ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب بندہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ کریم اتنا کرم فرماتا ہے ابھی درود شریف مکمل نہیں ہوتا کہ رب اس کی گناہ معاف کر دیتا ہے اور میرے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان جو بندہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھے اللہ کریم اسے احد پہاڑ جتنی نیکیاں عطا فرما دیتا ہے آئیے حضور کی بارگاہ میں صرف اس طرح نہیں کہ زور لا کے پڑھنا بلکہ اس نیت نہ پڑھنا کہ مولا آج دنیاں نے اس مسجد میں پڑھنے پیا تو ایک دھڑا او آوے جدو کی مسجد نہ ہوئے مسجد نبوی شریف ہوئے تو میں ضرور پڑھنا پڑھنا کہنا کہنا چاہنا کہ مدینہ پاک نزارت نصیب ہوئے ہیں در ہاتھ اٹھا کے دگج کے پڑھو جی صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ سن
صلی اللہ علیہ وسلم